بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں محمد اسد سعودی عربیہ سے۔ دوستو، یہ ایک وارننگ ویڈیو ہے۔ اس ویڈیو کے اندر میں کچھ پکچر بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ غیر ملک جتنے بھی سعودی عربیہ کے اندر رہتے ہیں، جو مکہ کے اندر موجود ہیں، دوسرے شہروں میں جانا چاہتے ہیں، یا کچھ ایسے جان بوجھ کر ایسے کام کرنے والے ہیں، اس چیز کا آپ کو خیال رکھنا ہے، تو آپ کو کبھی بھی پکڑا جا سکتا ہے اس کام میں۔ یہ ویڈیو صرف میری وارننگ ہے، آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایسا کام ہرگز بھی مت کیجیے گا۔ ویڈیو کو ذرا مکمل دیکھیے گا۔ اس ویڈیو کے اندر جو پکچر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، یہ طائف چیک پوائنٹ کے اوپر جو ہے نا، ایک گاڑی پکڑی گئی ہے، جو کہ مکہ سے جو قربانی کا گوشت ہے نا، دوسرے شہروں میں لے کر جاتے ہیں، پھر یہ بیچتے ہیں۔ یہ ایسے لوگ کئی کام کرتے ہیں۔ پچھلے سال بھی، گزشتہ جو حج کا دوران، اس وقت بھی ایسا ہوا تھا، لیکن اس دوران بھی ایسا ہی لوگ کر رہے ہیں، جو کہ ابھی میں پہلا یہ سین آپ کو دکھا رہا ہوں، جو کہ بلدیہ نے یہ پکڑا ہے اور آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں۔ اس چیز کا آپ کو ضرور خیال رکھنا ہے۔ آپ سعودی عربیہ کے کسی بھی شہر میں رہتے ہیں، ایسا ہرگز مت کیجیے گا۔ دوستو، یہ غیر قانونی ہے۔ آپ مکہ سے قربانی والا گوشت دوسرے شہروں میں نہیں لے جا کر بیچ سکتے، ایسا ہرگز نہیں کر سکتے۔ بہت سارے ایسے لوگ دیکھنے کو ملیں گے جو کسی نہ کسی طریقے سے ڈرامے بازی، کسی نہ کسی طریقے کر کے گوشت مکہ سے دوسرے شہروں کے اندر لے کے جانے کی کوشش کریں گے، اور بہت سارے پکڑے بھی جائیں گے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اسی لیے یہ ایک ایسی پکچر آئی ہے جو کہ میں آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کروں کہ ایسی ہرگز کوشش مت کیجیے گا، کیونکہ ایسے لوگ کام کرتے ہیں۔ گزشتہ سال بھی پکڑے گئے اور اس سال بھی ایسے ہی حرکتیں کر رہے ہیں، لیکن اللہ ان کو ہدایت دے اور ایسی غلطیاں نہ کریں جس پہ ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مزید انفارمیشن دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور چینل کو سبسکرائب کریں۔ کوئی بھی سوال ہے، اس ویڈیو کے نیچے آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ملیں گے اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔